बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है। एक नए व्लॉग में खुशामदीद। नासाज़ी तबा के बायस कुछ वक्त के बाद मुलाकात हो रही है। आज अहम मौजू है, इम्पॉर्टेंट टॉपिक है कि सऊदी अरब ज़ियूफ़ुर रहमान से पैसे हासिल करता है, कमाई करता है, तो उन पैसों का क्या किया जाता है। ये दो चीज़ें हैं, ये एतराज़ भी है, सवाल भी है। सवाल तो यही है कि इन पैसों का क्या किया जाता है। एतराज़ ये है कि ये पैसे हासिल किए जाते हैं, कितनी मिक़दार में हासिल किए जाते हैं। आए दिन हज महंगा हो रहा है। एक तरफ ज़ियूफ़ुर रहमान कहा जाता है, अल्लाह के मेहमान कहा जाता है। किसी अरब के यहाँ कोई मेहमान आ जाए तो वो तो बड़ी उसकी इज़्ज़त करता है। अल्लाह के मेहमानों के लिए हज को, उम्रे को, ज़ियारत को क्यों महंगा किया जा रहा है। और फिर एतराज़ ये है, दो कदम आगे बढ़ के लोग करते हैं कि पैसे मेरे और आपके होते हैं, हज और उम्रे पर मैं और आप जाते हैं, दौलतें दे के आ जाते हैं, झोलियाँ भर भर के सऊदी हुकूमत को दे के आते हैं, तो फिर वो उन पैसों को जो है वो अयाशी पर, फहाशी पर, उरियानी पर ख़र्च करते हैं। जिद्दा और सऊदी अरब के दीगर जो शहर हैं, रियाज़ या दीगर मकामात हैं, वहाँ पर फेस्टिवल्स होते हैं, रक़्स व सुरूर की महफ़िलें होती हैं। बाहर से सलमान ख़ान को, शाहरुख़ ख़ान को और शकीरा को और न जाने किस किस का नाम लिया जाता है, उसको बुलाया जाता है। तो मेरे और आपके जो पैसे हैं वो उनको दे दिए जाते हैं। कुछ लोग इससे भी आगे बढ़कर एतराज़ करते हैं, वो कहते हैं जी सऊदी हुकूमत इन पैसों को ख़र्च करती है, अब आजकल इज़राइल को टैंक दे रही है, गोला बारूद दे रही है और इसके साथ साथ पेट्रोल दे रही है ताकि वो गज़ा को तबाह करें, मुसलमानों को ख़त्म करें। आले यहूद हों या आले सऊद हों, ये सब एक हैं। इस तरह के एतराज़ात भी किए जाते हैं। इन तमाम पहलुओं का आज के व्लॉग में जायज़ा लेंगे कि ज़ियूफ़ुर रहमान के साथ सऊदी अरब ये इतनी बड़ी जो मुबैना धांधली है या मुबैना ये तमाम मामलात हैं वो क्यों कर रही है। सऊदी हुकूमत को तो ऐसा नहीं करना चाहिए। अरब मेहमान नवाज होते हैं तो ज़ियूफ़ुर रहमान का तो हक़ ज़्यादा बनता है। इन तमाम पहलुओं का जायज़ा लेते हैं और देखते हैं कि हज कहाँ महंगा हो रहा है, उम्रा कौन महंगा कर रहा है और कमाई कौन कर रहा है। आप जब उम्रे के लिए जाते हैं, अप्लाई करते हैं या आप जो राब्ता करते हैं, सबसे पहले आप अपने ट्रैवल एजेंट के साथ राब्ता करते हैं। वो ट्रैवल एजेंट आपका पासपोर्ट लेता है, आपका वीज़ा लगवाता है, आपके टिकट्स बुक करता है, आपकी होटलिंग का इंतज़ाम करता है, आपके क़याम व ताम का इंतज़ाम करता है और आपको एक पूरा पैकेज देता है कि ये 7 दिन का पैकेज है, ये इतने पैसों का है, ये 15 दिन का पैकेज है, ये इतने पैसों का है, ये 21 दिन का पैकेज है, ये इतने पैसों का है। एक एक चीज़ में वो कमीशन हासिल करता है, एक एक चीज़ में वो टिकट में कमीशन लेता है, वो वीज़े में कमीशन लेता है, वो होटल में कमीशन लेता है, वो क़याम व ताम में कमीशन लेता है, वो होटल वालों से कमीशन लेता है, वो खाने वालों से कमीशन लेता है, आपको पूरा पैकेज बना के देता है। खुदारा ये सारा कुछ सऊदी गवर्नमेंट के खाते में न डाला कीजिए। सऊदी गवर्नमेंट तक आपका क्या पहुंचता है? आपके वीज़े की प्रोसेसिंग की फ़ीस पहुंचती है, वो 300 सऊदी रियाल हैं। 300 सऊदी रियाल $100 से भी कम, 25 से 26 हज़ार पाकिस्तानी, 12 से 13 हज़ार जो है वो इंडियन रुपया बनता है, जो प्रोसेसिंग के लिए पहुंचता है। और आप देखें, आपके नादरा के ऑफ़िस हैं, वापटा के ऑफ़िस हैं, आपके पासपोर्ट के ऑफ़िस हैं, वहाँ पर आप फ़ीसें अदा करते हैं, अपना पासपोर्ट लेते हैं, अपना शनाख्ती कार्ड लेते हैं, अपनी दीगर चीज़ें लेते हैं। तो ये भी एक ऑफ़िस है वीज़े इशू करने का, उसका दफ्तर है, उसका अमला है, उसके लोग हैं, उसकी सिक्योरिटी है, उसके मामलात हैं। तो वो एक 300 सऊदी रियाल उस मद में लेते हैं। इसके अलावा कोई फ़ीस सऊदी अरब हज और उम्रे की आपसे वसूल नहीं कर रहा। आप कहेंगे बड़े बड़े होटल हैं, इतनी महंगी महंगी जगह हैं, इतने महंगे वो तमाम मामलात हैं, वो पैसे किधर जाते हैं? मैं आपको मक्का मुकर्रमा के जो बिल्कुल हरम के अतराफ़ में तमाम बड़े बड़े होटल्स हैं, ये सारे के सारे चैरिटी के होटल्स हैं। वक्फ़ कहते हैं अरबी में इन्हें। ये वक्फ़ हैं, चैरिटी के होटल्स हैं, किसी ने बनाकर वक्फ़ किए हुए हैं। यहाँ का पैसा चैरिटी में जाता है, गरीबों में जाता है, उन लोगों में जाता है जिन्होंने बनाकर गुरबा के लिए ये वक्फ़ कर रखे हैं। ये सऊदी गवर्नमेंट के होटल्स नहीं हैं, ये बात याद रख लीजिए। हज महंगा हो रहा है आपकी ट्रैवल एजेंसियों के ज़रिए, आपकी फ़्लाई कंपनियों के ज़रिए, आपके दीगर मामलात के ज़रिए। कोविड के बाद पूरी दुनिया में डॉलर महंगा हुआ तो टिकट्स महंगे हुए, डॉलर महंगा हुआ तो होटल्स की रिहाइश महंगी हुई, डॉलर महंगा हुआ तो खाना महंगा हुआ। वो जो सब कुछ आप जमा करके झोलियाँ भर के सऊदी अरब के खाते में डाल देते हैं और प्रोपेगेंडा किया जाता है ना, खुदा ऐसा ना किया कीजिए।
حقائق کو جانا کیجئے۔ 300 سعودی ریال آپ سے پروسیسنگ کی فیس لے کر سعودی عرب سہولیات کیا مہیا کر رہا ہے۔ دنیا کا بیسٹ نظام اس وقت رائج ہے بجلی کا مکہ مکرمہ، مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں۔ دنیا کی زبردست صفائی کی مشینیں وہاں پر موجود ہیں، دنیا کا بہترین اکوپمنٹ وہاں پر موجود ہے، دنیا کی شاندار ساؤنڈ سسٹم ایسا پوری دنیا میں نہیں ہے جو حرمین شریفین میں لگایا گیا ہے، خاص طور پر مسجد الحرام میں جو لگایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو توسیعات ہو رہی ہیں، اس کے علاوہ جو وہاں پر بڑھ رہا ہے ایریا اور عبادت کے لیے وسعت پیدا کی جا رہی ہے، سیکیورٹی کے انتظامات، صحت کے انتظامات، ایمبولینسز کے انتظامات۔ عمرہ کے لیے جو آدمی جاتا ہے نا، حج کے لیے جاتا ہے، اس کا علاج فری ہے۔ اس کا دل کا آپریشن کرنا پڑے وہ فری کرتے ہیں، اس کے دماغ کا آپریشن کرنا پڑے وہ فری کرتے ہیں، اس کا علاج فری ہے، اس کے تمام معاملات فری ہیں، سیکیورٹی فری ہے، فضائی طور پر آپ کو سیکیور کیا جا رہا ہے، زمینی طور پر سیکیورٹی مہیا کی جا رہی ہے، صفائی ستھرائی کے بہترین انتظامات کیے جا رہے ہیں، دنیا کا بیسٹ اکوپمنٹ وہاں پر لا کر مہیا کر دیا جاتا ہے۔ اور جن دنوں حج ہوتا ہے وہ مزدلفہ میں، وہ عرفات میں، وہ مسجد الحرام میں، وہ راستوں میں مصنوعی بارشیں کی جاتی ہیں، فضائی سیکیورٹی لے کے آئی جاتی ہے، زمینی سیکیورٹی کو بڑھا دیا جاتا ہے، صحت کے ایسے شاندار مراکز قائم کر دیے جاتے ہیں، لوگوں کے فری آپریشنز ہو رہے ہوتے ہیں، فری ڈسپینسریاں قائم ہو جاتی ہیں، ڈاکٹرز متعین ہو جاتے ہیں، ایمبولینسز سروس شروع ہو جاتی ہے۔ یہ سب کچھ آپ کے 300 سعودی ریال میں پورا ہو رہا ہے۔ یہ سعودی عرب خرچ کر رہا ہے ضیوف الرحمن پر۔ سعودی عرب دل و جان سے خدمت کر رہا ہے اللہ کے مہمانوں کی۔ سعودی عرب اللہ کے مہمان سمجھ کر سینے سے لگا رہا ہے آپ کو۔ میں نے یہاں پر دیکھا ہے جن لوگوں نے حج عمرے کا کام شروع کیا نا، میں یہ بات کسی کو تکلیف دینے کے لیے نہیں کر رہا یا کسی کے حوالے سے نہیں کر رہا، عام لوگوں نے کاروبار شروع کیا، سالوں میں کروڑ پتی بن گئے۔ یہ کروڑ پتی لوگ بنے ہیں، سعودی عرب نے حج عمرے سے نہیں کمایا۔ سعودی عرب نے آپ کی خدمت کی ہے، آپ کے حاجیوں کی خدمت کی ہے، آپ کے معتمرین کی خدمت کی ہے، آپ کے زائرین کی خدمت کی ہے۔ تو یہ جو باتیں ہیں نا جی کہ سعودی عرب کما گیا اور پتہ نہیں کیا کچھ کر گیا، یہ سب افسوسناک ہے۔ 1932 میں سعودی عرب قائم ہوا، تب سے لے کر آج تک سعودی عرب حاجیوں پر خرچ کر رہا ہے، حاجیوں سے حاصل نہیں کر رہا، کما نہیں رہا۔ 1932 کے بعد تیل نکلا تھا 1938-40 میں، یہ جو درمیان کے 6 7 8 سال ہیں، ان میں بھی سعودی عرب نے خدمت ہی کی ہے۔ تیل نکلنے کے بعد کی خدمت تو بے شمار ہے۔ جس دن سے قائم ہوا ہے سعودی عرب، اس دن سے لے کر آج تک سعودی عرب نے، آل سعود نے حرمین شریفین کی خدمت کی ہے، حرمین شریفین کے لیے خرچ کیا ہے۔ تمام دول عربیہ، تمام یہ جو مملکتیں ہیں یہ اکٹھی ہو کر آئی تھیں ملک عبدالعزیز رحمہ اللہ کے پاس کہ آپ ہم سے ڈونیشن لے لیں، آپ ہم سے پیسے لے لیں، ہم حاجیوں کی مل جل کی خدمت کریں گے۔ انہوں نے کہا نہیں، یہ اللہ کے مہمان ہیں، ہمارے مہمان ہیں، سعودی لوگ ان کی خود خدمت کریں گے۔ 1932 سے پہلے جب عثمانیوں کی حکومت تھی، جسے خلافت عثمانیہ کہا جاتا ہے، میں اسے عثمانیوں کی حکومت کہتا ہوں، خلافت عثمانیہ نہیں کہتا، یہ بڑی جبراً یہ حکومت مسلط کی گئی تھی اور مکہ مدینہ پر قبضہ کیا گیا تھا، عربوں کو یہاں سے نکالا گیا تھا۔ تو یہ خلافت کا ہے کہ جس میں لوگوں کو نکال دیا جائے اور ان کے گھروں پر، ان کے کاروباروں پر، ان کی جگہوں پر قبضہ کر لیا جائے۔ تو وہاں پر قبضہ کیا گیا تھا۔ تو اس وقت جب عثمانیوں کی حکومت تھی نا، چندے مانگے جاتے تھے، کہیں سے غلاف کعبہ بن کے آ رہا ہے، کہیں سے حاجیوں کے لیے ستو آ رہا ہے، کہیں سے حاجیوں کے لیے پانی آ رہا ہے، کہیں سے حاجیوں کے لیے کچھ اور آ رہا ہے۔ 1932 کے بعد تمام فنڈز بند کر دیے گئے، تمام تعاون بند کر دیا گیا۔ 1940 کے بعد جب تیل نکل آیا، سبحان اللہ، اس کے بعد کی خدمات یہ آپ کے سامنے ہے۔ تمام توسیعات سعودی عرب نے اپنے پیسے سے کی ہیں، تمام خدمت سعودی عرب اپنے پیسے سے کر رہا ہے، تمام کے تمام معاملات سعودی عرب اپنے سرمائے سے کر رہا ہے، کسی سے چندہ لے کے نہیں کر رہا۔ آپ نے حج میں دیکھا ہے سعودی لوگ کس طرح خدمت کرتے ہیں؟ کبھی آپ نے مدینے میں صبح گزاری ہے؟ آپ نے دیکھا ہے کہ لوگ کس طرح چائے لے کے آ رہے ہیں، فروٹ لے کے آ رہے ہیں، جوس لے کے آ رہے ہیں، لسی لے کے آ رہے ہیں، دہی لے کے آ رہے ہیں، وہاں کی جو مشہور لبن ہے وہ لا کے پلا رہے ہیں، آپ کو کھانے پیش کر رہے ہیں۔ اور حج کے دنوں میں سبحان اللہ مزدلفہ عرفات کے راستوں میں سعودی مائیں بہنیں بیٹیاں سعودی جوان آ جاتے ہیں، آپ کو جوسز دے رہے ہیں، لسیاں دے رہے ہیں، کھانے دے رہے ہیں، خرچ کر رہے ہیں۔ یہ حاجیوں پر خرچ کرنے والے لوگ ہیں۔
حاجیوں کو نوازنے والے لوگ ہیں، حاجیوں کی خدمت کرنے والے لوگ ہیں، اللہ سے مانگنے والے لوگ ہیں، اللہ کے سامنے جھکنے والے لوگ ہیں، تو یہ تمام جھوٹی باتیں اور افواہات اور اس طرح کے الزامات اور اتہامات کہ سعودی عرب کما رہا ہے، 300 سعودی ریال آپ پروسیسنگ کی فیس دیتے ہیں ویزے کی، اور وہ بھی اسی آفس کی فیس ہوتی ہے جس میں کام چل رہا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی ٹرانسپورٹ، آپ کا تمام حرم کا نظام، دنیا کا بیسٹ بجلی کا نظام، دنیا کا بیسٹ وائس سسٹم، دنیا کا بیسٹ صفائی کا نظام، دنیا کا بیسٹ انوائرمنٹ، دنیا کا سب سے شاندار خوشبو وہاں پر چھڑکا جاتا ہے، تمام صفائی کا بہترین شاندار انتظام کیے جاتے ہیں، اور پھر حج کے دنوں میں تو ان کو وہاں عرفات تک وسعت دے دی جاتی ہے، مصنوعی بارشیں کی جاتی ہیں، فضائی سیکیورٹی دی جاتی ہے، زمینی سیکیورٹی دی جاتی ہے۔ ایسے انتظامات ہوتے ہیں کہ آپ پیسوں سے تول نہیں سکتے ان جذبوں کو۔ خدمت کے ان پہاڑوں کا آپ مقابلہ نہیں کر سکتے جو آل سعود نے قائم کیے ہیں، جو معیارات خدمت کے، انہیں کوئی اور دیکھ نہیں سکتا، بیان نہیں کر سکتا۔ تو یہ تمام جھوٹی باتیں ہیں۔ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ویزے کی فیس کے علاوہ کچھ بھی آپ سعودی عرب آپ سے چارج نہیں کر رہا، وہ آپ کا ایجنٹ لے رہا ہے اور آپ کے لیے تمام چیزیں مہیا کر رہا ہے، چاہے وہ ٹکٹ کی مد میں ہو، چاہے وہ ہوٹل کی مد میں ہو، چاہے وہ کسی اور چیز کی مد میں ہو۔